الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبق نمبر 67 لیسن نمبر 67 باتا. باتا بھی فعل ناقص ہے, دو معنوں میں استعمال ہوتا ہے. پہلا مطلب اس کا ہے کسی کام کو رات کے وقت کرنا, اور دوسرا مطلب ہے شباشی کرنا, رات گزارنا. باتا اگر فاعل کے ساتھ مفہوم کو پورا کر دے تو پھر یہ فعل تام ہوتا ہے, اور اگر یہ منصوب صفت کے ساتھ آئے تو پھر ناقص ہوتا ہے. باتا یبیت بت, باتا اس نے رات گزاری, یبیت وہ رات گزارتا ہے, بت رات گزار. باتا یبیت بت, باتا فعل ماضی ہے, یبیت فعل مضارے, اور بت فعل امر. اب باتا ناقص کی کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. بات المرضى متعلمین, بیماروں نے تکلیف کے ساتھ رات گزاری. باتا رات گزاری, مریض کی جمع ہے مرضى, مریضوں نے, متعلمین. یہاں متعلمون کے بجائے متعلمین استعمال ہوا ہے, یعنی منصوب صفت استعمال ہوئی ہے, اس لیے باتا ناقص ہے. بات زید ساہرن, زید نے جاگ کر رات گزاری. باتا رات گزاری, زید زید نے, ساہرن جاگ کر. تو یہاں باتا کی منصوب صفت استعمال ہوئی ہے, اس لیے یہ ناقص ہے. اب دیکھیے قرآن مجید میں ہے والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما. اللہ کے نیک بندے عباد الرحمن وہ ہیں جو سجدے اور قیام کی حالت میں رات گزارتے ہیں. تو یہاں یبیتون فعل مضارے ہے اور فعل ناقص ہے, اور اس کی منصوب صفت سجدن اور قیامن کی صورت میں ظاہر ہوئی ہے. اب ہم باتا تام کی مثالیں دیکھتے ہیں. بات القائد فی الخیم, لیڈر نے, کمانڈر نے خیمے میں رات گزاری. تو یہاں منصوب صفت استعمال نہیں ہوئی ہے, اور یہ اپنے اصلی معنی میں استعمال ہوا ہے, اس لیے یہ تام ہے, ناقص نہیں ہے.